अस्सलाम वालेकुम। खालिद मुस्तफ़ा का सलाम और आदाब पहुँचे अपने तमाम देखने वालों और सुनने वालों को कनाडा से। मैं अपने प्रोग्राम नाजरा के साथ हाजिर खिदमत हूँ। थोड़ा सा मौसम का हाल अहवाल भी आपको बता दूँ कि इस वक्त जो है ना कैलगरी के अंदर जहाँ हम रहते हैं वहाँ -50 टेम्परेचर है। और यकीन मानिए कि लिहाफ़ों के अंदर हम अच्छी तरह पैक होकर लेटे हुए हैं, मगर उसके अंदर भी सर्दी नहीं कम हो रही इतनी ज़्यादा। लेकिन मुझे ये वाकई इस मौके पे ये एहसास होता है कि यार अपना मुल्क कितना अच्छा है। हर किस्म का मौसम है, सर्द भी है, गर्म भी है, दरिया भी हैं, पहाड़ भी हैं, हर चीज़ है अल्लाह का शुक्र। लेकिन हकीकत में लोग अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते सही मायनों में। 2-3 दिन पहले आज का जो टॉपिक है ना वो बड़ा इम्पोर्टेंट टॉपिक है। आप जो दिल रखते हैं ना, जो एहसास दिल रखते हैं, उनके लिए बहुत अच्छा टॉपिक है ये। 2-3 दिन पहले ही एक बेगुनाह का कत्ल का केस री ओपन हुआ कोर्ट के अंदर काजी साहब की। सबसे पहले मैं काजी साहब को मुबारकबाद देता हूँ कि इस किस्म के केस को दोबारा री ओपन कर रहे हैं। वाकई उनको सवाब भी जाता है, क्योंकि देखिए बेशक वो जो भी हो चुका गलत सलत, लेकिन उसको सही हाल तक पहुँचाने की ज़िम्मेदारी भी जज साहिबान पर होती है। तो उन्होंने इस जिम्मेदारी को पूरा किया। अगर नहीं उठाते तो क्या कर लेते आप, 1 साल के बाद तो रिटायर हो जाना था उन्होंने। लेकिन ये उनका ग्रेटनेस, उनकी जो बेहतरीन, मैं तो उनकी शख्सियत से बहुत ही मुतासिर हूँ। तो खैर किस्सा मुख्तसर मैं आपसे क्या ज़िक्र करूँ, जब भी मैं तसव्वुर करके वो वाक़ा सोचता हूँ, क्योंकि एक्चुअली मेरी जो था सर्विस का पहला ही महीना या दूसरा महीना ही होगा जब मैं टंडो महमूद खान गया हुआ था, और वहाँ मैंने भुट्टो साहब के कत्ल की सुनी, वो फांसी की सज़ा सुनी। तो यकीन मानिए मैं एक्सप्रेस भी नहीं कर सकता। और जब भी उनका वाक़ात आते हैं जहन के अंदर एक रील सी चलनी शुरू हो जाती है, और मेरी आंखों से आंसू नहीं थमते। क्योंकि वो देखिए बात ये होती है कि अगर किसी ने जुर्म किया तो उसको सज़ा ज़रूर मिलनी चाहिए, लेकिन बेगुनाह को, और इतनी बड़ी उसके पास पावर थी, मतलब प्राइम मिनिस्टर कोई कम नहीं होता, और उसको एक छोटे से मुकदमे में फांसी दे दी गई। तो ये आप देखिए कि इसके अंदर कौन कसूरवार हैं। तो उसके अंदर उन्होंने जो था बार बार जो था ना, ये आपको पता होगा कि अहमद रज़ा कसूरी जो मेन साजिशी आदमी था ना, वो फुदक फुदक के आ जाता था ऊपर रोस्ट्रम पे, और उसको काजी साहब डांट कर बिठा देते थे, बैठ जाओ। यहाँ तक शटअप कॉल भी दी, लेकिन वो बाज नहीं आया। वो क्यों उछल रहा था? उसके दिल में क्या चीज़ खुटका क्या था? उसने सज़ा दिलवाई, गलत सज़ा दिलवाई। वो सारा जो ताना बाना था वो आप लोगों को सबको पता है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं खोलने की। लेकिन मैं सिर्फ ये सोचता हूँ कि इसके जो किरदार हैं उन पर एक दफ़ा रोशनी ज़रूर डालनी चाहिए। इसके अंदर देखिए अहमद कसूरी उस वक्त स्टूडेंट लीडर था और भुट्टो साहब का चहीता भी था। लेकिन कहने का मकसद ये है कि ऊपर मिल मिला के इसने इतनी बड़ी साजिश खेली। ये इंसान का अपना करैक्टर होता है। अमेरिका के अंदर मैं एक प्रोग्राम देख रहा था कि एक फिलिपाइन का डॉक्टर था, उसके बेटे को एक चोर ने कत्ल कर दिया, और वो वहाँ पे अदालत के अंदर उसने माफ़ कर दिया उसको, और उस कातिल बच्चे को काला था, उसको गले लगा लिया। तो जो जज थी कोर्ट की, वो आंसुओं से रोती रही और वो बाहर चली गई छोड़ के, कहने के बाद में करेंगे इसको हेयरिंग। तो उन्होंने कहा यार इतना अच्छा आपका इस्लाम मज़हब है। मेरा कहने का मकसद ये है कि बातें तो बड़ी बड़ी हैं इस्लाम की। पाकिस्तान के अंदर रिश्वत पकड़ना भी फ़र्ज़ है, शराब पीना भी फ़र्ज़ है, नंगे नाचना भी फ़र्ज़ है। तो फिर इस्लाम किधर गया? असली इस्लाम ये नहीं है मेरे भाई। तो कहने का मकसद ये है कि उनके पास जब बेगम साहिबा आई, नुसरत भुट्टो आई, हमारे घर भी लाड़काना में एक दफ़ा आई थी बेचारी, तो वो भुट्टो साहब भी आए थे वहाँ हमारे चाचा के घर। मैं भी मिला था उनसे, भुट्टो साहब से भी। बड़े डैशिंग पर्सनैलिटी थी उनकी, लेकिन क्या पता किसकी किस्मत में क्या लिखा हुआ है। तो कहने का मकसद ये है कि जब वो ये इफ्तिखार साहब की प्रोग्राम के अंदर वो फरमा रहे थे कि वो बेगम साहिबा आई थी और माफ़ी करने के लिए, और दाएं बाएं मैंने कर दिया, किस कदर अजियतनाक। मैं सोच के हैरान हो गया। ख़ुद इफ्तिखार साहब बहुत अच्छे साफ़ी हैं, वो ख़ुद लानत कर रहे थे उसको, लानत लानत। तो उनको भी गाली देने लगा कि शट अप, यू शट अप। तो कहने का मकसद ये है कि अगर हम तो इस तरह सोचते हैं कि अगर किसी ने अच्छा थोड़ा सा भी हमारे लिए अच्छा काम कर दिया तो हम उसका एहसास ज़िंदगी भर नहीं भूल सकते। ये हमारी रेजिंग है, हम इसको नहीं भुला सकते। हमारे माँ बाप ने इतनी अच्छी रेजिंग दी है। अब पता नहीं है कि कैसे हालात होंगे, मुझे नहीं पता, लेकिन ओवरऑल मैं ये कहता हूँ कि माफ़ करने के अंदर बड़ा अज़मत है इंसान की। तो कहने का मकसद ये है कि उन जजों के ऊपर जो मैं आपको थोड़ी सी रोशनी डालूँगा,
کہ اس کے اندر 3 ججز تو جنہوں نے ان کے یعنی کہ بھٹو صاحب کے حق میں فیصلہ دیا تھا، کمرس دیے تھے، تو وہ کیا سب مر گئے؟ کوئی بھی زندہ نہیں ہے؟ ان کو کیوں نہیں بلایا تھا کہ ان سے اصل چیز تو ان سے پوچھتے نا، وہ بتاتے کہ بھائی کس نے بونے ڈاکٹر وہ بونا جو جج تھا وہ آپ پتہ نہیں مر گیا یا نہیں. ایک دفعہ میں نے اس کا پروگرام دیکھا تھا، اس نے کہا تھا ہم پہ پریشر تھا، ہم نے فیصلہ کر دیا. کس قدر ظلم! بھائی تم استعفیٰ دے دیتے، تم کتنا کھاؤ گے، تمہارا تو قد بھی چھوٹا ہے. اور ایک آدمی کو اس طرح بے دردی سے اور اس طرح میں تو سوچ بھی نہیں سکتا. تو خیر بہرحال یہ تو پھر اللہ ہی بتائے گا ان کو، جنہوں نے پیچھے جو ماسٹر مائنڈ ہے نا. قاضی صاحب کو یہ چاہیے کہ اسی کو احمد رضا قصوری کو بلائیں. انہوں نے 2 دفعہ کہا نا کہ مجھے 2 ونڈو دے دو. وکیل ہیلپ کرتے ہیں نا، وکیلوں سے کہا مجھے 2 ونڈو دے دو تاکہ پھر میں اس کے اندر گھسوں نا، اس کیس کے اندر. تو قاضی صاحب سے میں درخواست کرتا ہوں کہ سر آپ کو 2 ونڈو چاہیے. آپ ایک مین دروازہ آپ کو مل چکا ہے، اور وہ ہے احمد رضا قصوری کا، بے غیرت کا. اس کو سب پتہ ہے، وہ جو اچھل کے آ رہا تھا وہ یہ چاہ رہا تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ بے گناہ قرار پا جائے. اگر وہ بے گناہ قرار پا جاتا تو یہ اس پاجی کا ستیہ ناش ہو جائے گا، احمد رضا قصوری کا. اور ایک بات اس وقت میں آپ کو بتاؤں، کسی جگہ میں نے پڑھی ہے یا سنی ہے، پڑھی ہے میرا خیال ہے، کہ اللہ تعالیٰ اس شخص کی اس کی زندگی دراز کر دیتا ہے جس نے کوئی ظلم کیا ہو. آپ کہیں گے یہ کیا بات منطق ہے؟ منطق اس کے اندر یہ سمجھنے کی بات ہے. میں مولوی والا ذہن نہیں ہے میرا. منطق یہ ہے کہ اس کو انجام دکھانا ہے، استغفر اللہ، اور انجام اس کا نہیں ہوگا، اس سے جو کنیکٹڈ لوگ ہیں ان کا انجام ہوگا. اس لیے جو اس کی زندگی دراز کر دی جاتی ہے. اب دیکھیں وہ 80-90 سال کا ہے، اس کے جتنے ساتھی تھے سب مر گئے، لیکن یہ زندہ ہے. یہ سوچنے والی بات ہے، میں یہ کہتا ہوں. تو اس کے منہ بھی کالا کیا لوگوں نے، مطلب باقاعدہ سیاہی پھینکی، لیکن یہ باز نہیں آیا. پھر اس نے ڈاج کیا، اس کو مشرف کو ڈاج کیا، اس نے اور بیرسٹر سیف نے دونوں نے ڈاج کیا، خوب پیسے کھائے. یہ بیرسٹر بھی ایسے ہی ہوتے ہیں اور کیا. تو لیکن خیر میں اس کا ذکر تو نہیں کروں گا، لیکن اس کا ضرور ذکر کروں گا کہ لانتی شخص نے اس کو بلائیں اپنے قاضی صاحب، اور اس سے سٹارٹ کریں. جو چترول ہوتی ہے نا، پولیس کی چترول، اگر وہ کیا ہے کورٹ کا، اگر وہ ہے تو کیا ہو گیا، اس کو چترول ایسی. ہماری تو پولیس بہترین ہے نا، وہ تو اگر کیا بھی نہیں جب بھی بتا دے گی، اور لیکن اب تو خیر کیا ہی ہے اس نے، تو بتا دے گا کہ بھائی میں نے کس کے ضیاء کے ساتھ مل کے کیا کیا تھا، اور ساری چیزیں پتہ چل جائیں گی. تو یہ بہت بڑا احسان ہوگا قوم پہ اگر آپ بھٹو صاحب کا کیس ری اوپن کر کے اور ایک منطقی انجام تک پہنچائیں گے. یہ نہیں کریے گا کہ آپ بھائی دوسری دوبارہ کریں گے دیکھیں گے بعد میں، نہیں. عوام اس بات پہ بہت تپی ہوئی ہے، یقین مانیے. بھٹو کا کیس پی گئے لوگ لیکن بھولے نہیں ہیں، یہ میں بتا دوں. ہر آدمی جو ہے نا، جو اس سے پیار کرتا ہے نا، میں تو خیر انسان سے پیار کرتا ہوں، میرا تو اس سے کوئی تعلق نہیں کون سندھی ہے، کون پنجابی، کون مہاجر ہے. میں تو ہر انسان سے پیار کرتا ہوں، چاہے وہ مسلمان ہو یا ہندو ہو یا عیسائی ہو یا یہودی ہو. میرا فلسفہ بالکل ڈیفرنٹ ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ابھی میں تھوڑا سا آپ کو ذکر کر دوں اسی پروگرام کے اندر ہی، کہ دیکھیں ججز کا، اب ججز کے اوپر بھی آ گیا نا، انہوں نے مصیبت ڈالی ہے نا، ساری ججز کی نہیں ہے. شروع سے آپ دیکھیے سب سے پہلے تو بھٹو کو جو پھانسی پہ لگوایا وہ بھی جو ججز تھے سارے، جس میں بونا وہ بھی تھا جج، جو ٹوپی پہنتا تھا، بڑا ایسا لگتا ہے جیسے اسلام کا پکا یہ فدائی ہے، وہ تھا. اس کے بعد مولوی مشتاق تھا، مولوی نام ہی مولوی تھا اس کا، اور اس نے کیا کیا اس کی آپ کو پتہ ہی ہے کہ جنازے پہ شہد کی مکھیوں نے حملہ کر دیا تھا، یہ بھی فیکٹ ہے. اس کے بعد آپ کانا جو افتخار چودھری کانا جو مشہور تھا، اس کی آپ حرکتیں دیکھیں. اس کے بعد باندریال کو دیکھیں آپ، جس کے بھائی نے ریپ کیا تھا شبنم کا. اس کے بعد آپ وہ جو ڈیم والی سرکار جو کہتے ہیں اس کو آپ دیکھ لیں، ہیرو بنے ہوئے، بال ایسے تیل میں چپڑے ہوئے، اور لیکن وہ شخص ہم تو سمجھ رہے تھے کہ یار یہ کچھ فیصلے کرے گا، خاص طور سے وہ جو شاہ رخ جتوئی جو تھا اس کو پھانسی دلوائے گا، لیکن اس نے بھی سارے لوگوں نے زور لگا لیا. لیکن قاضی صاحب آپ پہ فرض بنتا ہے اللہ کی طرف سے کہ آپ انصاف دلوائیں سب کو. یقین مانیے آپ جنتی آدمی ہیں، اور اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی طویل کرے. اور آپ اور بھی ابھی دیکھیے گا یہ سب نکل کے آئیں گے. یہ جو ایک نقوی صاحب نے ریزائن کیا ہے نا، ان کی ساری ہر چیز پیسہ نکال لیں ان کے ساتھ پاس سے. انہوں نے بہت مال کھایا. دیکھیں مال کھانا پھر بھی میں کہتا ہوں کم جرم ہے،
لیکن کسی کو پھانسی دلوانا، دیکھیں پتہ نہیں کتنے پھانسی دلوائے ہوں گے انہوں نے بھی بے گناہ. تو یہ اور وہ دوسرے جو بھی دونوں ججز نے جو استعفے دیے ہیں ان کو چھوڑنا نہیں ہے کسی صورت میں. اور جتنے بھی جج جا رہے ہیں ٹھیک ہے، ون بائی ون پکڑتے جاؤ اور ان کے ساتھ پیسے دے دو سارے. اس کے بعد آپ ان کو تھوڑے سے پیسے دے دیں، بھائی یہاں سے جا سکتے ہو تم ملک چھوڑ کے جہاں مرضی چلے جاؤ، لیکن ہمارا کوئی تم سے واسطہ نہیں. اور ان کی ڈگریاں تو چیک کرا لیں. میں آپ کو 100% کہتا ہوں کہ ان کی ڈگریاں جعلی ہیں. تو یہ چلتے پھرتے لوگ خوشامد کر کے لڑکیاں سپلائی کر کے تو بنے ہیں جج. اس معاشرے کے اندر یقین مانی کانٹے ہی کانٹے ہیں. کس سمت میں آپ جائیں گے، کیسے ٹھیک کریں گے؟ اللہ حافظ صاحب کو بھی اس زندگی دے، اور حافظ صاحب نے ہمت تو کی ہوئی ہے انہوں نے بھی. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو کامیاب کرے. میری بڑی دعائیں ہیں اللہ تعالیٰ سے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اب ظاہر ہے کہ دعاؤں کے علاوہ تو اور کچھ ہو نہیں سکتا، لیکن ظاہر کچھ خود بھی سوچیں سارے لوگ کہ بھائی مل کر اس کو جو ہے نا باہر کی سازشیں ہو رہی ہیں بڑی زبردست، اس کو ناکام بنانا ہے اور انتخاب جو ہے نا وقت پہ کرانے ہیں. اور جو پارٹی بھی آ جائے اس کو آپ نے دے دینا اقتدار. اس وقت میں نے یہ حالانکہ ریلیونٹ ہے، موضوع نہیں ہے یہ، لیکن ابھی میں سن رہا تھا ان کا کیا تھا عمران خان صاحب کا جو ٹکٹوں کا جو تقسیم تھی. میں ان کی تعریف کرتا ہوں. ایاز میر صاحب کو ٹکٹ دیا، مجھے بڑی خوشی ہوئی. وہ شخص بہت کریکٹر والا آدمی ہے. تو مجھے بالکل لگ رہا ہے کہ 90% انہوں نے صحیح ٹکٹ دیے ہیں. شیخ رشید کو نہیں دیا، اور وہ جو سامری جادوگر تھا نا بابا روان، اس کو بھی نہیں دیا. یہ بہت اچھا کیا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اب اللہ نے چاہا تو بھائی میں اب ظاہر پریڈکٹ نہیں کر سکتا،